عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ آپ کو پتا ہے کہ جو سونامرگ ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے ہمارا، یہ عموماً جو ہے مارچ کے اینڈ میں یا اپریل میں جا کے یہ کھلا کرتا تھا ٹورسٹ کے لیے، لیکن اس بار ہم نے کوشش کی ہے کہ اس کو ارلی کھولا جائے، اور اس کوشش کی ہماری کڑی رہی ہے کہ ہم نے اپنے جو ڈپارٹمنٹس ان کو ٹائم پہ متحرک کیا، اور جو بھی ہماری ونٹر میں سروسز فیسلٹی ڈسٹرپٹ ہو جاتی ہیں، جیسے پاور سپلائی، واٹر سپلائی، باقی روڈ کنیکٹیوٹی، باقی پارکنگ پلیسز وغیرہ جو بھی ہیں ہمارے وہاں پر ڈسٹرپٹ ہو جاتی ہیں، تو ان کو ہم نے ود ان شارٹیسٹ پاسبل ٹائم ہم نے اپنے مین اور مشینری لگا کر اس کو ریسٹور کیا۔ ابھی جو ہے سونامرگ میں پاور بھی ریسٹورڈ ہے، پانی بھی ریسٹور ہے، بی ایس این ایل سروسز ریسٹور ہیں، باقی جو الائڈ سروسز فیسلٹیز ہیں، چاہے وہ پرائیویٹ ہوٹلس کے حوالے سے ہوں یا گورنمنٹ کی فیسلٹیز کے حوالے سے ہوں، وہ ریسٹور کر دی گئی ہیں۔ اور اس سلسلے میں ہم نے بیٹر جانا کہ سونامرگ کو ٹورسٹ ڈیسٹینیشن اور پروموٹ کرنے کے لیے ہم نے کوشش کی کہ یہاں پہ ایک اچھا سا فیسٹیول آرگنائز کیا جائے، تو اسی سلسلے میں ہم نے سونامرگ ونٹر فیسٹیول کا نام اس کو دیا ہے، اور یہ ہم کنڈکٹ کرنے جا رہے ہیں، آرگنائز ہم نے کیا اور کنڈکٹ کرنے جا رہے ہیں 25 فروری کو۔ اور اس دن جو ہے اس ایونٹ میں کلرفل پروگرامز انشاءاللہ پیش کیے جائیں گے، اس کے علاوہ ہمارے جو ہے کچھ سپورٹس ایکٹیویٹیز بھی ہوں گے، اور اس کے علاوہ جو ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے سٹالز بھی لگیں گے، جس میں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے پروڈکٹس کا شو کاز ہوگا، اور ڈفرینٹ سکیمز جو ہیں وہ ڈسپلے میں رہیں گی تاکہ عام لوگ ان کا فائدہ بھی اٹھا سکیں۔ یہ جو ایونٹ ہے، اس ایونٹ کو آرگنائز کرنے میں ہمارے ساتھ کولابریشن ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کشمیر اور این ایچ آئی ڈی سی ایل کی رہے گی۔ تو آپ کے مادھیم سے، آپ کے میڈیم سے میں لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ جوگ در جوگ آئیں، اور سونامرگ 25 فروری کو آئیں، سونامرگ میں سونامرگ کی خوبصورتی کا لطف اٹھائیں، اور جو ایونٹ ہوگا کلرفل جو آئٹمز وہاں پہ پیش کیے جائیں گے ان کا لطف اٹھائیں، اور سونامرگ کی خوبصورتی کو دیکھنے کے لیے آپ بار بار آتے رہیں، یہی ہماری آپ سے ریکویسٹ ہوگی۔